तीसरा जो मौजू है मेटाफिज़िक्स का मौजू, ज़ाहिर बात है मेटाफिज़िक्स के हवाले से डिबेट तो पार्मेनिडीज़ के ज़माने से हो रही, प्लेटो के ज़माने से हो रही, बहरहाल और अरब फिलोसोफर्स भी उसी डिबेट का एक हिस्सा हैं। और वही डिबेट जो है वो मज़ीद आगे फिर यूरोपियन सोच तक पहुँचती, ख़ास तौर पे इब्ने सीना के ज़रिए। अब मेटाफिज़िक्स के अंदर दो ब्रॉडली मुख्तलिफ नुक्ता नज़र थे। एक ये नुक्ता नज़र था कि मेटाफिज़िक्स का जो सब्जेक्ट है, का जो फोकस है, वो बुनियादी तौर पे खुदा ताला है, कि खुदा ताला को समझना जो है वो बुनियादी तौर पे मेटाफिज़िक्स का काम है। इब्ने सीना ने बिल्कुल इसके उलट नुक्ता नज़र पेश किया। उन्होंने ये कहा कि खुदा ताला को समझना या ना समझना या उनकी सिफ्त को समझना ये तो फिज़िक्स का काम है, मेटाफिज़िक्स का काम है कि वो इंसान को समझे। यानी मेटाफिज़िक्स का सब्जेक्ट जो है वो है वजूद, यानी कि बीइंग, यानी कि इंसान। तो ये जो डिवीज़न है बल्कि मेटाफिज़िक्स में, इसमें इब्ने रुश्द और इब्ने सीना दोनों जो हैं वो यही नुक्ता नज़र रखते हैं कि मेटाफिज़िक्स का जो असल सब्जेक्ट है वो है बीइंग, एग्जिस्टेंस। एग्जिस्टेंस क्या है, मादा क्या है, हमारा उससे लिंक क्या है, रूह और मादे का रिश्ता क्या है, ये सब सवाल, और इवन नॉलेज का क्वेश्चन, ऑन्टोलॉजिकल और एपिस्टेमोलॉजिकल क्वेश्चन, जिसको हम फिलोसफी की ख़ास टर्मिनोलॉजी में कहते हैं, ये सब सवाल जो हैं वो बुनियादी तौर पर मेटाफिज़िक्स में उस ज़माने में शामिल किए जाते थे। मेटाफिज़िक्स के मौजू में शायद जो एरिस्टोटल के और प्लेटो के ज़माने से जो दो सबसे अहम बहसें चल रही थी, और वो उनके बारे में आप देखेंगे कि वो आज तक चल रही हैं, मगर बहरहाल उस ज़माने में तो ये बहुत ही मतलब है कि सेंट्रल डिबेट समझी जाती थी, बहुत बड़े सवाल समझे जाते थे। वो ये एक तो सवाल था एसेंस और एग्जिस्टेंस का, और दूसरा सवाल था यूनिवर्सल्स और पर्टिकुलर्स का। ये सवाल क्या थे? एसेंस क्या है? एसेंस को वो कहते थे माहिया। एग्जिस्टेंस क्या है? वजूद। यानी हर चीज़ जो वजूद रखती है उसकी कोई ना कोई एसेंस है, उसका कोई ना कोई माहिया, उसकी कोई ना कोई रूह है जिसकी बुनियाद पे वो अपनी शक्ल इख्तियार करती है। प्लेटो का ये तसव्वुर था कि ये जो सांचा है ये कहीं रूहानी दुनिया में या ये कहीं तस्वराती दुनिया में है, किसी आइडियल स्फीयर में। और एरिस्टोटल का ये तसव्वुर था कि ये जो सांचा है ये हमने, यानी कि इंसानों ने अपने जो मादे की चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं उनको ऑर्गेनाइज करने के लिए हमने खुद एक कैटेगरी बनाई है, और वो एसेंस जो है लिहाजा उस चीज़ के अंदर मौजूद है। इसी तरह दूसरी जो डिबेट थी वो ये थी कि हमें, और उसके साथ जुड़ी हुई डिबेट है कि हमें इस मादी दुनिया के अंदर जो चीज़ें नज़र आती हैं वो एक दूसरे से थोड़ी मुख्तलिफ हैं, मगर हम उन सबको एक कैटेगरी में डालते हैं। मिसाल तौर पे कोई एक इंसान जो है वो हू बहू दूसरे इंसान की तरह नहीं, मगर हम फिर भी ये समझ लेते हैं कि ये भी मर्द है और ये भी मर्द है और ये भी मर्द है, और ये सब मर्द जो हैं औरतों से इस हवाले से मुख्तलिफ है। तो ये हम किस तरह से ऑर्गेनाइज करते हैं कि हम इन लोगों को मर्द के हवाले से पहचानें, इनको हम औरत के हवाले से पहचानें, या हम ये किस तरह ऑर्गेनाइज करते हैं कि ये सब कैटेगरी के लोग जो हैं वो इंसान है, ये सब कैटेगरी के लोग जो हैं वो जानवर हैं, या ये हम किस तरह पहचानते हैं कि जानवरों के अंदर ये सब कैटेगरी के जानवर जो हैं वो कुत्ते हैं और ये सब कैटेगरी के जो जानवर हैं वो बिल्लियाँ हैं। ये जो कैटेगरीज हमने बनाई हुई हैं, ये जो यूनिवर्सल्स हैं, ये किस तरह कायम हुई, जो जनरलाइजेशंस हैं ये किस तरह कायम हुई? क्योंकि हम जब दुनिया के अंदर चीज़ें देखते हैं तो हमें सिर्फ और सिर्फ जो है इंडिविजुअल चीज़ें नज़र आती हैं। तो ये भी एक बड़ी अहम डिबेट थी, और ये भी इब्ने सीना, इब्ने रुश्द, अल-फराबी की राइटिंग के नतीजे में यूरोप के अंदर फैली। एरिस्टोटल की जो कैटेगरीज हैं, माहिया और वजूद, एसेंस और एग्जिस्टेंस, यही कैटेगरीज जो हैं वो जहाँ पे बीइंग को समझने के लिए इस्तेमाल की जा रही हैं, यानी कि वजूद को, यानी कि इस दुनिया को, यानी उसके अंदर इंसान को, मादे को, हर चीज़ को, तो वहाँ पे वो खुदा और रूहानी जो रिश्ता है इस मादी दुनिया के साथ उसको समझने के लिए भी इस्तेमाल की जा रही है। मिसाल के तौर पे इब्ने सीना में ये बताते हैं कि इस मादी दुनिया के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं उनके हवाले से आप उनको दो चीज़ों में तकसीम कर सकते हैं कि हर चीज़ की एक एसेंस है, माहिया है, और हर चीज़ की एक एग्जिस्टेंस है, वजूद है। जब ये दो चीज़ें इकट्ठे मिलती हैं, याद होगा आपको मैंने कि पिछले लेक्चर में ये बात की थी कि इनफैक्ट इब्ने सीना इस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं टू प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड। कहते हैं जब ये दो चीज़ें मिलती हैं तो फिर हमें इस फ़ानी दुनिया के अंदर चीज़ें नज़र आती हैं और चीज़ें जो हैं वो इस्तेमाल होती हैं। मगर एक इस कायनात के अंदर, पूरी कायनात के अंदर, मादी कायनात के अंदर नहीं बल्कि पूरी कायनात के अंदर एक ऐसी भी हस्ती है कि जिसकी माहिया ही उसकी, यानी उसकी एसेंस ही उसकी एग्जिस्टेंस है, उसमें एग्जिस्टेंस और एसेंस में तफरीक नहीं की जा सकती, और वो है खुदा ताला। खुदा ताला की जो एसेंस और एग्जिस्टेंस है वो यूनाइटेड है, वो एक है।
آپ کو یاد ہوگا پچھلے ایپیسوڈ سے کہ ابن سینا نے یہ کہا تھا کہ 3 کیٹیگریز کی چیزیں ہیں، وہ چیز جو کہ لازم ہے، وہ چیزیں جو کہ ممکن ہے، اور وہ چیزیں جو کہ ناممکن ہے۔ لازم صرف اور صرف ایک چیز ہے جس کو نیسیسری بینگ ترجمہ کیا جاتا ہے، اینڈ دیٹ از گاڈ۔ خدا تعالیٰ جو ہیں وہ نیسیسری بینگ ہے، اور وہ تمام کنٹینجنٹ بینگز کو یعنی ممکن چیزوں کو قائم کرتے ہیں، وہ ایسنس اور ایگزسٹنس کو ملا کر تو کسی مادی چیز کو پیدا کرتے ہیں۔ ابن سینا اور ابن رشد کا یہ نقطہ نظر تھا کہ خدا تعالیٰ جو ہیں وہ پہلے کوز ہیں، وہ پہلا اثر ہے کہ جس کے نتیجے میں یہ پوری کائنات جو ہے وہ تبدیلی کے عمل میں آتی ہے، پوری کائنات جو ہے وہ تخلیق ہوتی ہے، یعنی کہ گاڈ از دا فرسٹ کاز، گاڈ از دا پرائم موور۔ یہ ایرسٹاٹل کی آرگیومنٹس ہیں جو کہ انہوں نے ریلیجن کے ساتھ جوڑی ہیں۔ اب جو فرسٹ کاز ہے اور جو پرائم موور ہے، اس کے حوالے سے ابن سینا، الفارابی، ابن رشد کا یہ نقطہ نظر تھا کہ وہ فرسٹ کاز انتہائی سمپل ہے، کمپلیکس نہیں۔ سمپل سے مراد یہ ہے کہ وہ ون ہے، وہ یونٹی میں ہے، وہ ایک ہے، وہ تقسیم نہیں اس کو کیا جا سکتا۔ تقسیم کرنا تو بلکہ شرک ہوگا۔ تو وہ اپنی ایبسولوٹ سمپلسٹی میں ایگزسٹ کرتا ہے، یہی اس کی قوت ہے، یہ اس کی طاقت ہے کہ the first cause is very simple۔ اب اس سمپل فرسٹ کاز سے یہاں پہ آپ کو پلوٹائنس کا بھی اثر نظر آ رہا ہے، کیونکہ پلوٹائنس نے آپ کو یاد ہے کہا ہوگا کہ تمام مادہ اور تمام اسپرٹ اور تمام چیزیں جو ہیں وہ ون سے ایمنیٹ کرتی ہیں، ون سے خارج ہوتی ہیں۔ ون جو ہے لہٰذا وہ ایک سمپلسٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے، ایک یونٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ تو یہ یونٹی اور سمپلسٹی جو کہ فرسٹ کاز ہے، اس سے ایمنیٹ کرتی ہیں چیزیں، انٹیلیجنسز، اینجلز اور مختلف چیزیں ایمنیٹ کرتی ہیں، اور اس ایمنیشن کے نتیجے میں ایک ایمنیشن جو ہے وہ یہ دنیا ہے جس دنیا کے اندر ہم بستے ہیں۔ اور جو مختلف لیولز ہیں، جس طرح الفارابی ہمیں بتاتے ہیں کہ 10 مختلف لیولز ہیں، ان میں 10 مختلف قسم کی انٹیلیجنسز، اینجلز وغیرہ ہیں۔ یہ سب تصور، پلوٹائنس کا تصور ایمنیشن کا، اخراج کا، اور اس کے ساتھ یہ تصور کہ جو فرسٹ موور ہے، جو پرائم موور ہے، جو فرسٹ کاز ہے، ایرسٹاٹل کا تصور، ان دونوں تصوروں کو مکس کر کے تھیولوجی کے ساتھ، اسلام کے ساتھ ایک نقطہ نظر پریزنٹ کیا گیا، اور یہی نقطہ نظر آپ دیکھیں گے کہ کرسچن تھیولوجی کے اندر بھی آپ اس کو پائیں گے، کیونکہ وہ عربز کو پڑھ رہے تھے اور ان سے متاثر بھی تھے۔ مگر شاید سب سے اہم بات کرنا اس میں یہ ہے کہ اب تو ہم جانتے ہیں کہ ستارے سیارے جو ہیں وہ انٹیلیجنسز نہیں ہیں، وہ اسی قسم کی مادے سے بنی ہوئی، جس قسم کے مادے سے یہ دنیا بنی ہوئی، اسی قسم کے مادے سے سورج، چاند، ستارے، سب کچھ وہی مادے سے بنے ہوئے۔ سب سے اہم بات کیا ہے پھر ابن سینا اور ابن رشد کے حوالے سے اور ان کی میٹا فزکس کے حوالے سے؟ وہ یہ ہے کہ جو فرسٹ کاز ہے اس نے ایک دفعہ اس دنیا کو موشن میں شروع کر دیا، تخلیق کر دیا، اس میں تبدیلی کا عمل، اس میں وقت کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا۔ اب جب وہ عمل شروع ہو گیا، الفارابی، ابن سینا، ابن رشد ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ اس میں جو موشن اور تبدیلی ہے وہ اپنے اصول و قوانین جو کہ طے ہو چکے ہیں، جن کو کہ خدا تعالیٰ نے طے کر دیے، ان کے حساب سے دنیا جو ہے وہ چل رہی۔ لہٰذا انسان کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم قدرت کے ان قوانین کو سمجھیں، ان سائنٹیفک لاز کو دریافت کریں۔ اب آپ دیکھیں گے کہ یہ جو سوچ ہے کہ خدا تعالیٰ نے ایک دفعہ اس کائنات کو تخلیق کر کے بنا دیا، اس کے اصول و قوانین طے کر دیے، اور اب یہ کائنات جو ہے، اس کے اندر جو مادہ ہے، وہ اپنے اصول و قوانین کے تحت چلتی جا رہی ہے۔ یہ نقطہ نظر، یہ بالکل الغزالی کے الٹ نقطہ نظر ہے نا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ الغزالی کا اوکیجنلسٹ نقطہ نظر ہے کہ خدا تعالیٰ جو ہے وہ ہر لمحے میں اس دنیا کو دوبارہ قائم کر رہے ہیں، مگر یہاں نقطہ نظر نہیں، یہ نہیں ہے۔ یہاں نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ جو مادے کی موومنٹ ہے، یہ کچھ سائنٹیفک لاز کو فالو کری، کاز اینڈ ایفیکٹ جو ہے وہ کچھ سائنٹیفک اصولوں کو فالو کری، کچھ نیچرل قدرتی اصولوں کو فالو کری۔ تو سائنس کا، فلسفے کا کام، نیچرل فلسفی کا کام یہ ہے کہ ہم ان اصولوں کو سمجھ سکیں، ان قوانین کو، ان قدرتی قوانین کو سمجھیں۔ یہ بنیادی تصور جو ہے بعد میں یورپین تھاٹ میں جب اس کی فلسافیکل ایکسپریشن ہوتی ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں ڈیزم۔ اگرچہ ابن سینا اور ابن رشد خود ڈیسٹ نہیں تھے، مگر بعد میں جو یورپین سوچ، ان کا جو اثر ہوا، یا اس نقطہ نظر کا جو اوورال اثر ہوا، وہ بعد میں ہم دیکھیں گے کہ فرانس میں ڈیزم کی شکل میں ہوا۔ یعنی کہ ڈیزم کیا ہے؟ یعنی کہ نقطہ نظر کہ خدا نے اس دنیا کو تخلیق تو کر دیا، مگر تخلیق کرنے کے بعد یہ دنیا جو ہے، اس کے اندر جو مادہ ہے وہ اپنے اصول کے، اپنے قوانین کے مطابق چلتی ہے، اور خدا ان قوانین کے اندر عمل دخل نہیں کرتے۔
ابن رشد کا یہ تصور کہ انسان جو ہے، مختلف انسان جو ہیں، ایک ہی چیز کو جب دیکھتے ہیں، ایک ہی قدرت کو جب دیکھتے ہیں اور اس قدرت میں مختلف چیزیں ان کو نظر آتی ہیں، اس قدرت میں جو مختلف چیزیں ان کی ایک ہی کیٹیگری بناتے ہیں اور پہچانتے ہیں کہ اس کیٹیگری کی چیز میں کوئی نہ کوئی پراپرٹی کامن ہے، یہ سب کس طرح ممکن ہو سکتا ہے؟ ابن رشد پوچھتے ہیں. یہ ایک پرانا سوال ہے جو ارسطاٹل نے بھی پوچھا. تو ابن رشد اس کا جواب یہ دیتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی اجتماعی انٹیلیجنس ہے، کوئی اجتماعی دانش ہے انسانوں کے درمیان، کوئی ایکٹیو انٹیلیجنس ایسی ہے کہ جس کو وہ اجتماعی دانش سمجھتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں ہم اجتماعی نتیجوں پر پہنچ سکتے ہیں، ایسے نتیجے جو ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، ایسی پرسیپشن جو ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اگرچہ ہم اپنی انفرادی سطح پر ایک دوسرے سے مختلف ہیں، اور اگرچہ جن چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں وہ اپنی انفرادی سطح پر ایک دوسرے سے مختلف ہیں. یعنی کہ جس کو ہم میڈیول فلسفی میں کہتے ہیں دا پرابلم آف یونیورسلز. اس پرابلم آف یونیورسلز کو، یعنی کہ جنرل چیزیں، جنرل کیٹیگریز کس طرح ایگزسٹ کر سکتی ہیں ہمارے سوچ کے اندر، اس پرابلم آف دا یونیورسلز کو ابن رشد جو ہیں وہ یونیورسٹی تھیسس کے ذریعے حل کرتے ہیں. یعنی کہ یہ نقطہ نظر کہ انسانیت جو ہے بنیادی طور پہ ایک اجتماعی دانش، ایک اجتماعی سوچ رکھتی ہے.